فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الله رب محمد صلى عليه وسلم. نحن عباد محمد صلى عليه وسلم. صلاتم و سلامن علیک یا رسول اللہ. معزز و محترم مشائخ و علماء اسلام و معزز و محترم حاضرین و سامعین، اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کا مبارک اور مقدس مہینہ پایۂ تکمیل کو پہنچنے کے بعد ایک اور ماہ اقدس جو اپنے دامن میں بہت سی خوبیوں کا حامل ہے، اپنے تمام تر جلوہ سامانیوں کے ساتھ امت محمدیہ پر جلوہ فرما ہوا ہے. اس کو یہ شرف و اعزاز حاصل ہے کہ اس کی ایک تاریخ کو حضور غوث اعظم عبد القادر جیلانی الحسنی والحسینی رضی اللہ تعالی عنہ نے دائی اجل کو لبیک کہتے ہوئے اس جہان فانی سے رحلت فرمائی. اہل سنت کے معمولات میں سے یہ بات انتہائی اہم ہے کہ اس مبارک اور مقدس مہینے ربیع الثانی میں حضور غوث اعظم عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ اقدس میں خراج تحسین پیش کرنے کے لیے محافل کا انعقاد کرتے ہیں. ویسے تو پورا سال ہر مہینے آپ کی یاد میں محافل کا انعقاد ہوتا ہے، لیکن یہ ماہ اقدس چونکہ اپنے دامن میں وصال غوث اعظم کو سموئے ہوئے ہے، اس لیے اس میں بطور خاص آپ کا تذکرہ کیا جاتا ہے. آج کی تقریب بھی اسی سلسلے کی ایک اہم ترین کڑی.
बड़ा खूबसूरत तहकीकी और दलायल व बराहीन से भरपूर खिताब हम सब ने समाप्त किया है। अहले सुन्नत के उबरते हुए नौजवान आलिम दीन, मुबल्लिग, खतीब, मुहक्किक हजरत अल्लामा मौलाना मुहम्मद मुनव्वर अतीक साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया वल कुदसिया अपने मलफूजात आलिया से हमें मुस्तफीज फरमा रहे थे। बड़ी लंबी नशिस्त के बाद अगर दरमियान में कोई लज्जत वाली शय आपके लिए रखी जाती तो वो आपकी तबीयतों के लिए और आपके मजाज के एतबार से इंतहाई फायदा मंद और सूद मंद साबित होती। एक लंबे खिताब के बाद एक और खिताब मेरा अपना दिल भी चाहता था अगर मुझे आगे पहुंचने की मजबूरी न होती तो दरमियान में बारगाह रिसालत में जो हदायजात पेश किए जाते हैं मैं भी आपके साथ मिलकर उनको समाप्त करता। आपकी इस खूबसूरत मस्जिद के खतीब आला हजरत अल्लामा मौलाना शबराज अहमद साहब सिद्दीकी सुल्तानी दामत बरकातुहुमुल आलिया ने मेरी मजबूरी के पेश नजर मुझे वक्त अनायत फरमाया है जिस पर मैं उनका शुक्र गुजार। हुजूर गौसे आजम अब्दुल कादर जिलानी रदी अल्लाह ताला अन्हो आलम इस्लाम की वो हस्ती हैं जिनके जिक्र की मकबूलियत में जरा बराबर शक नहीं किया जा सकता, इसलिए कि उनका जिक्र बिलवास्ता जिक्र नबी और जिक्र नबी हकीकत में जिक्र खुदा है। और हुजूर गौसे आजम अब्दुल कादर जिलानी रजी अल्लाह ताला अन्हो नजरिए अहले सुन्नत के मुताबिक आप वो हस्ती हैं जिनकी विलायत पर उम्मत मुहम्मदिया का इजमा है और करीब करीब तमाम अहले हक ने औलिया ने सूफिया ने मशायख ने मुहक्किकीन ने आपको औलिया कामिलीन का सरदार तस्लीम किया है और न सिर्फ खुद माना है बल्कि बरमला तौर पर उसको बयान भी फरमाया है। इमाम अहले सुन्नत इमाम अहमद रजा रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपने फतावा में ये बात बरमला तौर पर बयान फरमाई है कि हुजूर गौसे आजम अब्दुल कादर जिलानी रदी अल्लाह ताला अन्हु को कुतबियत कुबरा का मर्तबा अता किया गया है। अगर मेहरबानी फरमाएं तवज्जो रखें तो जरा एक मर्तबा सुभान अल्लाह कह के मेरा साथ अनायत फरमाएं। हजरत गौसे आजम अब्दुल कादर जिलानी रदी अल्लाह ताला अन्हु को कुतबियत कुबरा का मर्तबा मिला है और ये लिखने के बाद आप फरमाते हैं कि कुतबियत कुबरा सहाबा कराम के अहद के बाद कयामत तक
صرف تین بندوں کا مقدر بنی. غور فرمائیں گے تاکہ میں گفتگو لمبی نہ کروں, جلدی آپ کی جان چھوڑ دوں. تین ہستیوں کو یہ قطبیت کبریٰ کا مرتبہ عطا کیا گیا. آپ نے جو الفاظ اپنے فتاوی میں درج فرمائے, فرماتے کان الحسن بن علی هو القطب الاکبر وسیدنا الشیخ السید عبد القادر جیلانی الحسن والحسین رضی اللہ تعالی عنہ هو القطب الاوسط والمهدی خاتمۃ الاقطاع. سب سے پہلے وہ ہستی جو صحابہ کرام کے عہد کے بعد قطبیت کبریٰ کے مرتبے پر فائز ہوئی, وہ حضرت امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالی عنہ ہے. اس کے بعد جس ہستی کو یہ مرتبہ عطا کیا گیا وہ حضور غوث اعظم عبد القادر جیلانی الحسن والحسینی رضی اللہ تعالی عنہ ہے. اور اس کے بعد جس ہستی کو یہ مرتبہ ملے گا وہ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ ہے. اس کے علاوہ چوتھا کوئی بندہ قطبیت کبریٰ کا مرتبہ نہیں پا سکتا. سبحان اللہ. فرمائی. اب توجہ طلب یہ بات ہے کہ امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ قطب اکبر ہے, حضور غوث اعظم عبد القادر جیلانی قطب اوسط ہے, حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ خاتمۃ الاقطاب. یہ تینوں ہستیاں, امام حسن تو خود امام حسن, آگے غوث اعظم بھی ان کی نسل میں سے, حضرت امام مہدی بھی انہی کی نسل میں سے. یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ درمیان میں جو ہستیاں جلوہ فرما ہوئی, نواسۂ رسول, جگر گوشۂ بطول, شہزادۂ گلگون کبا, راکب دوش مصطفیٰ, نور نظر حیدر کرار, امام علی مقام, امام عرش مقام, سید الشہداء امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ, جتنے ائمہ اہل بیت آئے ہیں سب ان کی نسل سے, حضرت امام زین العابدین, حضرت امام باقر, حضرت امام جعفر الصادق, حضرت امام موسیٰ کاظم, حضرت امام رضا ہے, حضرت امام نقی, حضرت امام تقی, حضرت امام حسن عسکری رضی اللہ تعالی عنہم. یہ تمام ہستیاں قطب ہیں, غوث تصوف کے امام ہیں, اہل سنت کے رہبر و رہبر رہنما ہیں, بڑی بڑی ہستیوں نے ان کے دامن میں پناہ لی. حضرت امام جعفر الصادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر سلسلہ نقشبندیہ میں جو اوپر ہستی آئی, حضرت بایزید بستامی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے دامن میں پناہ لی, ان کے مرتبے کا اندازہ لگا سکتے. لیکن ان میں سے کوئی ایک شخص بھی قطبیت کبریٰ کا مرتبہ نہیں پا سکتا. قطب ہیں, غوث ہیں, امام ہیں, رہبر رہبر رہنما, اولیاء کاملین کے سردار, ان کے سر کے تاج, پوری امت محمدیہ ان پر نگاہیں لگائے بیٹھی. سوال یہ پیدا ہوا کہ ان کو قطبیت کبریٰ کا مرتبہ کیوں نہیں ملا؟ ادھر امام حسن کی نسل میں آیا. غور ہے, ذرا غور فرمائیے, مہربانی فرما کے, کیونکہ یہ غوث اعظم کی محفل ہے تو اس میں ذرا توجہ رہے تو آسانی رہے گی, اور ویسے بھی مسکراتے رہنا یہ ثواب کا کام ہے, گناہوں کا کفارہ ہے. خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, تبسم کا فی وجہ اخی کا لک صدقہ, تیرا تیرے مسلمان بھائی کو دیکھ کر خالی مسکرا دینا یہ بھی تیرے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے. سبحان اللہ. فرما لیجیے ایک مرتبہ. تو میں جو بات عرض کر رہا ہوں, بڑا نازک سا مسئلہ چھیڑا ہے میں نے,
کہ یہ قطبیت کبریٰ امام حسن کی نسل میں آئی، امام حسین کی نسل میں نہیں آئی. اس کی وجہ کیا ہے؟ اعلی حضرت نے اس کو نقل کیا ہے اور ملا علی قاری کا پھر حوالہ دیا اور کسی صاحب کشف کا تذکرہ کیا. کہتے ہیں کہ یہ خلافت حضور مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد حضرت امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالی عنہ کے جانشین ان کا حق ہے، لیکن انہوں نے امت محمدیہ کی خاطر اپنے اس حق کی قربانی دی، دستبردار ہو گئے. اللہ کو ان کا دستبردار ہونا اتنا پسند آیا کہ رب ذوالجلال نے فرمایا، اے میرے نبی کے نواسے، تیری ادا ہم کو اس قدر پسند آئی، اس کے بدلے میں ہم تمہیں انعام دیتے، اور انعام یہ ہے کہ قطبیت کبریٰ قیامت تک یا تیرے پاس رہے گی یا تیری نسل کے پاس رہے گی، کسی اور کو ملے گی. اب غور طلب بات ہے کہ جن کے حق میں دستبردار ہو، اگر وہ ہستی راہ راست پہ نہ ہو، ان کے حق میں دستبردار ہونے پر اللہ کو ان سے راضی تو نہیں رہنا چاہیے. جن کے حق میں دستبردار ہوئے، اگر اللہ کو وہ ہستی پسند نہ ہوتی تو رب ذوالجلال کو انعام کی بجائے کچھ اور دینا چاہیے. معلوم ہوا کہ جس کے حق میں دستبردار ہونے سے رب قطبیت کبریٰ دے رہا ہے، وہ ہستی بھی بڑے اونچے درجے کی ہستی، اور وہ حضرت میرے معاویہ رضی اللہ تعالی. سبحان اللہ، قید و بلند آواز. حضور غوث اعظم عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کو رب نے قطبیت کبریٰ کا مرتبہ دیا، اور امت محمدیہ کے قریب قریب، قریب قریب کا لفظ میں اس لیے بولتا ہوں کہ بعض افراد نے اس پر کچھ کلام بھی کر دیے، لیکن قریب قریب تمام علماء اور مشائخ نے حضور غوث اعظم کو اپنے سر کا تاج مانا اور آپ کو اپنا سردار کہا. یہاں تک کہ شیخ محقق شیخ عبد الحق محدث دہلوی نے اخبار الاخیار میں، جو ان کی مشہور کتاب ہے، اس میں انہوں نے اس کا تذکرہ کیا، صفحہ نمبر 16 پر فرماتے، تا مامور شد من عند اللہ بقول قدمی ہادہ الا رقبت کل ولی اللہ جمیع اولیاء وقت اد حاضر و غائب و قریب و بعید و ظاہر و باطن گردن اطاعت و سر انقیاد و نہادم خوف من الرد و تمام فی المدید فہو کتب الوقت و سلطان الوجود و امام الصدیقی و حجت العارفی و خلیفۃ اللہ فی ارضہ و نائب الرسول و وارث کتابہ. فرماتے جس وقت آپ نے یہ اعلان فرمایا، قدمی ہادہ الا رقبۃ کل ولی اللہ، کہ میرا قدم زمانے کے ولیوں کی گردن پر، اس کا یہ مطلب نہیں بھائی اس سے کوئی پاؤں گردن پہ رکھ کے ان کو روندا کرتے، آسان سا مطلب ہے کہ رب نے ان کو سرداری دی. کہتے جب آپ نے یہ اعلان فرمایا، کلائد الجواہر فی مناقب عبد القادر کے حوالے سن رہے تھے آپ، اس میں حضرت شیخ جاہیا نے لکھا ہے کہ جب آپ نے یہ اعلان فرمایا تو آپ کے استاد اور آپ کے بزرگ حضرت حماد الدباس، بعد کے نزدیک جو ان کے پیر بھی تھے آغاز میں، وہ آپ کی خدمت میں آئے، انہوں نے کہا اتنا بڑا دعویٰ کر دیا، اس سے پہلے تو اس طرح کا جملہ کسی نے نہیں کہا. حضرت غوث اعظم عبد القادر جیلانی جلال میں آ گئے اور زور سے اپنا ہاتھ ان کے سینے پہ مارا، مار کے فرماتے شوف ہاں دیکھ یہ کیا لکھا ہے، پڑھ اسے. اپنا ہاتھ ان کے سامنے رکھ لیا، انہوں نے دیکھا تو کیا لکھا تھا، فَإِنَّهُ مَامُورٌ مِّنَ اللَّهِ. عبد القادر جیلانی یہ دعویٰ آپ نہیں کر رہا، رب کے حکم سے اعلان کر رہا ہے، اس کو مرتبہ دیا. رب نے کہا اعلان کر، ہم نے تجھے سارے زمانے پہ جو ہے وہ سرداری عطا فرمائی. شیخ عبد العزیز کہتے مامور شد میں نے ان دلایا،
عبادت کرتے کرتے ریاضت سے مشغول رہتے رہتے اس مقام پہ پہنچے کہ رب نے فرمایا عبدالقادر جیلانی اعلان کر، کہہ دے کہ میرا قدم زمانے کے ولیوں کی گردن پہ رکھ۔ شیخ عبداللہ کہتے کوئی ولی ایسا نہیں تھا جس نے آپ کے فرمان پر گردن نہ جھکائی۔ حاضر ہو، غائب ہو، قریب ہو، بعید ہو، ظاہر ہو، باطن ہو، ہر کسی نے اپنی گردن جھکا ڈالی تھی۔ اور کہتے دو وجہ سے گردن جھکائی جاتی ہے، ایک تو وجہ یہ ہوتی ہے کہ بندہ راندہ درگاہ ہونے سے خوف کھاتا ہے، خوف من الرد وطمان فی المدید، دو وجہ ہوتی ہے، ایک وجہ یہ ہے کہ راندہ درگاہ ہونے سے خوف کرتا، ایک یہ ہے کہ مزید تما رکھتا مجھے اور کچھ ملے۔ اور سب کو معلوم تھا کہ عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دروازہ رب کے فیض کا مرکز ہے، جس کو روئے زمین پر جو فیض ملے گا عبدالقادر جیلانی کے تبسم سے، اور جو اس دروازے سے راندہ درگاہ ہوا ادھر اس کو رب کی بارگاہ سے بھی جواب ہوگا۔ اس وجہ سے زمانے کے سارے ولیوں نے آپ کے سامنے گردن جھکا ڈالا، اور پھر وہ کہتے ہیں کہ یہ قطب الاقطاع، صدیقوں کے امام اور عارفین کی حجت، اللہ رب العزت کی اس زمین پر اللہ کے نائب اور آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی نیابت اور وراثت ان کے قبضے میں آئی۔ حضور غوث اعظم عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کو رب ذوالجلال نے جو مرتبہ عظما عطا فرمایا اس پر حضرت جلال الدین رومی کا مشہور فرمان، فرماتے غوث اعظم درمیان اولیاء چوں محمد درمیان انبیاء۔ شیخ عبدالحق نے بھی ایک مقام پہ لکھا اوس در جملہ اولیاء ممتاز چوں پیغمبر در انبیاء ممتاز، کہتے جس طرح ہمارے آقا محمد عربی نبیوں میں اونچا مرتبہ رکھتے اسی طرح غوث اعظم ولیوں میں اونچا مرتبہ رکھتے۔ اور خود اس پر حضرت خواجہ خواجگاں شہباز عارفاں، خواجہ معین الحق والملت والدین، خواجہ اجمیر، چشتیوں کے سالار قافلہ حضرت سلطان الہند، جن کے بارے میں مشہور ہے کہ 90 لاکھ ہندوؤں کو کلمہ پڑھا، اونچی آواز سے سبحان اللہ ہو، 90 لاکھ ہندوؤں کو کلمہ جن نے پڑھا، وہ بھی غوث اعظم کی سرداری کو تسلیم کرتے ہو، کیا کہتے ہیں؟ ان کا فرمان ہے کہتے چوپائے نبی شد تاج سر، تاج ہما عالم شد قدم، اقتاد جہاں در پیش در، افتاد تو پیش شاہ و گدا، معین کے غلام نام تو شد، شد خواجہ اعظم کے غلام تو شد۔ فرماتے غوث اعظم عبدالقادر جیلانی جس طرح تیرے سر کا تاج ہمارے آقا محمد عربی کا قدم ہے، اس طرح رب ذوالجلال نے تیرے قدموں کو ہمارے سروں پر رکھا۔ زمانے کے بڑے بڑے کتب اولیاء تیرے دروازے پر ایسے حاضری دیتے جس طرح بادشاہوں کے دروازے پر بھیک مانگنے والے چولی کھلا رہے ہیں۔ رب نے تجھے مرتبہ عطا کیا۔ اور حضرت عبد الرحمن جامی جو سلسلہ عالیہ نقشبندیہ میں آئے، انہوں نے حضور غوث اعظم عبدالقادر جیلانی کی مدح میں جو اشعار لکھے اس میں وہ فرماتے ہیں کہ کس طرح ممکن ہے کہ میں آپ کی مد و ثنا کر سکوں، اور آپ کا شان کیا ہے؟ آپ تو رب ذوالجلال کے محبوب کے بھی محبوب ہیں، محبوب نبی ابن حسن آل حسین، کہتے ہیں آپ تو امام حسن کی نسل سے، امام حسین کی آل سے، سر بقدمت جملہ نہادند مفتن تاللہ لقد آثرک اللہ علینا، اللہ کی قسم زمانے کے ولیوں نے اپنے سر تیرے قدموں میں ڈال دیے اور زبان سے نعرہ لگایا ہے، اللہ کی قسم ہم خود نہیں آئے تیرے رب تیرے، ہم خود نہیں آئے۔ زبان سے نعرہ لگایا ہم خود نہیں آئے، رب نے تیرا دروازہ دکھا، یہ مرتبہ یہ فضیلت ہمارے اوپر رب نے تمہیں عطا فرمائی۔ اور اعلی حضرت امام محمد رضا نے بھی اس پر کلام کیا، وہ فرماتے ہیں سارے اقطاب جہاں کرتے ہیں کعبے کا طواف،
کعبہ کرتا ہے طواف در والا سے اور پروانے ہیں جو ہوتے ہیں کعبے پہ نثار، شمع ایک تو ہے کہ پروانہ ہے کعبہ تیرا۔ بلا نواز سبحان اللہ، کہتے زمانے کے سارے کتب خانے کعبے کا طواف کرنے جاتے، میرا ایمان کہتا ہے کعبہ تیرے در کا طواف کرنے آیا تھا۔ یہ غوث اعظم عبد القادر جیلانی کی شان اعلی حضرت امام احمد رضا نے بیان کیا، اور ایک مقام پہ فرما دو تو اپنے وقت کا صدیق اکبر ہے۔ ذرا غور فرماؤ نا، خالی دیواروں کو سنانا ہو تو میں پڑھتا رہتا ہوں، آپ اپنا کام کرتے رہیے، دیواریں سن رہی ہیں، فضا سن رہی ہے، آواز سن رہی ہے، اور اگر کچھ توجہ فرماؤ گے ذرا مجھ لیے آسانی ہو جائے گی۔ میں عرض کر رہا تھا اعلی حضرت امام احمد رضا ایک مقام پہ آپ کی شان میں کہتے ہیں، فرماتے تو اپنے وقت کا صدیق اکبر ہے، غنی و حیدر و عادل ہے یا غوث۔ حضور غوث اعظم عبد القادر جیلانی کی شان کا حال ملاحظہ فرمائیے، تو اپنے وقت کا صدیق اکبر، اس کا یہ معنی نہیں بھی تو اپنے وقت کا ابو بکر، کیونکہ ابو بکر تو زمانے میں صرف ایک، دوسرا کوئی ہو نہیں سکتا ہے، یہ اس مرتبے کی بات بیان کر رہے ہیں۔ فرماتے تو اپنے وقت کا صدیق اکبر ہے، غنی و حیدر و عادل ہے یا غوث، تو اپنے وقت کا فاروق آدم بھی ہے، تو اپنے وقت کا غنی بھی ہے، تو اپنے وقت کا حیدر بھی ہے، یہ مرتبے ملے ہیں۔ اور ایک مقام پہ فرماتے ہیں صحابیت ہوئی پھر تابعیت، اس کے بعد قادری منزل ہے یا غوث۔ کہتے صحابہ کرام کے بعد تابعین، اور تابعین کے بعد درمیان میں کوئی شہ نہیں، پھر آپ کا مرتبہ ہے جم کے سبحان اللہ۔ اور سلطان باہو جو فرماتے کہتے اے تن میرا چشمہ ہوے، اے تن میرا پردے پردے، تے جیوں دردی دیا لیرا، ان لیرا دی گل کفنی پا کے میں رلساں سنگ فقیرا ہوں، تے بغداد شہر دے میں ٹکڑے منسوں، کرساں میرا میرا ہوں، پھر کہتے اے تن میرا چشمہ ہوئے، تے میں مرشد ویکھ میں رجا ہوں، تے لوں لوں دے مڑ لکھ لکھ چشمہ، تے میں ایک کھولا اور ایک کجا ہوں، اتنا ڈٹھیاں صبر نہ آوے، تے میں ہور کتے بدے بجا، تے مرشد دا دیدار باہو مینو لکھ کروڑا حج۔ حضور غوث اعظم عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن مجاہدات سے گزرے، اس کا حال یہ، آپ نے اپنی ماں کی گود میں قرآن حفظ کیا، حفظ کرنے کے بعد پھر پورے 15 برس، 101 سال میں 365 دن ہوتے، 365 دن ایک سال میں، پورے 15 سال حضور غوث اعظم عبد القادر جیلانی نے عشاء کی نماز سے لے کر فجر کی نماز تک قرآن پاک مکمل فرمایا، ایک بھی ناغا اس نے نہیں کیا۔ آغاز میں دونوں ٹانگوں پہ کھڑے ہوتے اور بعد میں نفس کے برگلانے کی وجہ سے بطور سزا نفس سے فرمایا تھا کہ نفس ہو کر مجھے دھوکا دینا چاہتا، آج کے بعد تجھے ایسی مشقت سے گزاروں گا، اسی رات پھر ایک ٹانگ پہ کھڑے ہوتے اور پورے 15 سال ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو کر پوری رات قرآن کی تلاوت، 40 برس عشاء کے وضو سے فجر کی نماز ادا فرمائی، 40 برس عشاء کے وضو سے فجر کی نماز، اور پورے 11 سال ایک برج کے اندر مقید رہ کے رب کی عبادت، پورے 33 برس آپ نے میدان فتویٰ میں، تعلیم و تعلم میں، پڑھنے پڑھانے میں، لوگوں کو وصیتیں کرنے، ان کی نصیحتیں کرنے، ان کو سمجھانے میں گزارے 33 برس۔ اور آغاز میں حضور غوث اعظم عبد القادر جیلانی نے جو مجاہدے کی، فرماتے میں ایک مجاہدہ بتا دوں تمہارا جگر پانی برداشت نہ، خود فرماتے حضرت خضر علیہ السلام آغاز میں میری تربیت کے لیے آتے تھے، ایک مرتبہ تشریف لائے، مجھے فرمایا عبد القادر یہاں بیٹھو میں آتا ہوں، فرماتے میں بیٹھ گئے، کتنی دیر کے بعد آئے میں انتظار میں رہا، پورے 1 سال کے بعد آ گیا میں ادھر ہی بیٹھا،
فرمایا بیٹھے ہو؟ میں نے کہا ہاں بیٹھا. کہتے اچھا بیٹھو میں آتا. کہتے پھر پورے سال گزر گیا, پھر پورے سال کے بعد فرما دے بیٹھا ہے؟ میں نے کہا ہاں بیٹھا. فرما دے بیٹھ میں آتا. پھر سال گزر گیا, تیسرے سال پورا ہوا, پھر آیا. پر میں بیٹھے ہو؟ کہتے بیٹھا. سبحان اللہ, کہو ہم بلا دعوا. تین سال یہ مجاہدہ رہا آپ کا, اور پھر وہ وقت بھی اللہ کے کرم سے آ گیا آپ پر کہ آپ تقریر فرما رہے. ابھی آپ سن لیں, 70,000 کا مجمع ہوتا آپ کی تقریر میں, کئی کئی سو بندہ کاغذ قلم دوات لے کر بیٹھتے تھے, کئی کئی بندوں کے جنازے اٹھ جاتے تھے. آپ کے باپ کی نصیحت اس قدر ہوتی تھی, بے دھیانی میں کوئی جملہ نکل جاتا جس کے ہاتھ میں نکلتا پورا ہو جاتا. حضرت غوث اعظم عبد القادر جیلانی تقریر فرما اسی دوران اپنا منبر چھوڑ کر ہوا میں ایک قدم, دوسرا قدم, تیسرا قدم, تین قدم چلے اور آپ نے فرمایا کیف یا اسرائیلی فسما کلام المحمدی. اے اسرائیلی ٹھہر, محمدی کا کلام سنے بغیر نہ جا. اخبار الاخیار میں شیخ عبدالحق مدرس دہلوی نے لکھا, مجمع کے بعد گفتگو ختم ہوئی, لوگوں نے پوچھا حضور یہ کیا کلام تھا, کوئی ربط ہی نہیں تھا اس کا. آپ نے فرمایا مسئلہ یہ تھا کہ جب میں تقریر کرنے کے لیے بیٹھتا ہوں, اولیاء کاملین تقریر میں آتے, جو گزر چکے ان کی روحیں آ جاتی, جو زندہ موجود ہو خود آ جاتے, جو آ نہ سکے وہ روحوں سمیت آتے. اور اعلی حضرت نے تو کہا نا ولی کیا, مرسل آئے, خود حضور آئے. ولی کیا, مرسل آئے, خود حضور آئے. وہ تیری بات کی مجلس ہے. یاد آؤ بعد بندے کہتے ہیں کہ سرکار کیا لینے آتے تھے. میں نے کہا تجھے عقل ہو, اس کا یہ معنی نہیں ہوتا بھائی ہر کوئی سیکھنے آتا ہے, کوئی سرپرستی کرنے بھی تو آتا ہے. سرکار سرپرستی کرنے آیا ہے اور دیکھنے آتے تھے میرا بیٹا عبد القادر کیسے بولتا ہے زمانہ فیض. حضرت غوث اعظم فرماتے ہیں میں تقریر کر رہا تھا تو خضر علیہ السلام آئے تھے. غور ہے نا, تھوڑی دیر کے لیے توجہ کرو, مجھے بھی بہت دور پہنچنا ہے. حضرت خضر علیہ السلام آئے اور کسی کام کی وجہ سے ان کو جانا پڑا. فرماتے ان کا جانا مجھے اچھا نہ لگا, برداشت نہ ہوا, اس لیے میں نے منبر چھوڑا, چار قدم چل کے میں نے کہا اے اسرائیلی ٹھہر, محمدی کا کلام سنے بغیر. پھر اللہ نے وہ مرتبہ بھی عطا کیا, حضور غوث اعظم عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مرتبے یہاں تک پہنچے. ایک مرتبہ تقریر فرما رہے تھے, مضمون کیا تھا تقریر کا؟ عنوان تھا تقدیر. یہ سب کچھ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے, اچھی بری تقدیر ادھر سے ہوتی. اچانک مجمع کے اندر ایک بہت بڑا سانپ گر گیا, آج دہا اتنی, مجمع تتر بتر ہو گیا, اس کے بھاگ گئے لوگ, لیکن غوث سے آدمی کی تقریر جاری آئی. اس سانپ نے کیا کہ آہستہ آہستہ آگے بڑھا, آپ کے منبر کے قریب آیا, منبر کا پہلا زینہ چڑھا, آپ کی تقریر جاری, دوسرا زینہ چڑھا, تقریر جاری, حضرت غوث اعظم عبد القادر جیلانی کی گود میں آیا, تقریر جاری. سبحان اللہ, کہو نا. اب گود میں سے ہو کر آپ کی آستین میں عزت, اس کے اندر گھس کر تقریر جاری, ادھر سے گیا گزرتا ہوا, دوسری سے نکلا, باہر نکلا, پھر آپ کے گریبان میں گیا, تقریر جاری, آپ کی گردن کے گرد اس نے لپٹا ڈالا, چاروں طرف گھوما پھرا, کبھی کمر کی طرف, کبھی ادھر, کبھی ادھر, غوث اعظم کا بیان جاری ہے. بلاخر گھوم پھر کے پھر آپ کے سامنے آیا اور منبر کے سامنے کھڑا ہو گیا, اس طرح فن پھلا لا, اور کھڑا ہو کے پھر انسانی زبان میں کچھ کلام کرنے لگا, اور کلام کیا, پھر چلا گیا, پھر آہستہ آہستہ مجمع والے لوگ قریب آئے, غوث اعظم کی تقریر جاری. سبحان اللہ, آپ تو کہو نظر توجہ کر, تھک گئے ہو, میں سمجھ گیا ہوں آپ کو, تقریر نے تھکا دیا, لیکن غوث اعظم کی تقریریں تھکنے والی ہوتی نہیں. عدیدان گرامی قدر جو بات عرض کر رہا ہوں, جب مجمع قریب آیا پوچھا حضور یہ کیا ہوا, فرماتے دیکھو یہ سانپ آیا تھا میری ادوائز کر, وہ کہتے کیا کہتا تھا, انسانی زبان میں بول رہا تھا, کہتا اس نے کہا کہ میں نے تقدیر پر تقریر کرنے والے بڑے دیکھے, لیکن تقدیر پر اس طرح ایمان رکھنے والا پہلا بندہ دیکھا.
कि जिसकी गोद में आ गया हूं आगे चला गया हूं। चारों तरफ घूम फिर आया हूं, टस से मस नहीं हुए। हुजूर गौसे आजम कहते मैंने कहा मुझे मालूम है जो कुछ होना उधर से होना, तेरी हैसियत मेरे सामने सवाए कीड़े मकोड़े के कुछ भी नहीं, जो मेरा रब चाहेगा वही तू क्या कर सकता है। चींटी की मिसल है। हुजूर गौसे आजम अब्दुल कादर जिलानी को रब ने इस कदर मजबूत ईमान से मालामाल किया। और फिर आपकी खिदमत में एक बुजुर्ग रहे खिजर मोसली, उनका नाम अबुल हुसैन खिजर मोसली। वो कहते मैं 13 बरस आपकी खिदमत में रहा, 13 साल, लेकिन आपके जिस्म पर मैंने मक्खी बैठते नहीं देखी, आपको कभी मैंने नाक की रीढ़ भी साफ करते नहीं देखे, और आपको मैंने कभी खंखारते भी नहीं देखे। आपके जिस्म से जो पसीना निकलता था, लोगों को पसीना निकले तो फिर बैड किस्म की स्मेल निकलती, गौसे आजम का पसीना निकलता था सारा माहौल खुशबुओं से मुअत्तर हो जाता, सारी जगह पे खुशबू फैल जाती। कहते खादिमाना अंदाज में मैं साथ होता था जब बौलो बर्रात के लिए जाते कदा हाजत के लिए, कहते आपके बौलो बर्रात जमीन खा जा, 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 जा। किसी को जरूरत नहीं थी कि आपके फुजला जात को देख सके। कहते 13 साल रहने के बाद जब मैंने इजाजत मांगी, इजाजत दो मैं चलता हूं, तो गौसे आजम ने फरमाया जा रहा है तो कुछ ले जा, ले जाता था। तो अब मुरीद क्या मांगे अपने पीर से, दुनिया का कोई बंदा हो तो दुनिया मांगे, लेकिन वो जो उनकी दरबार में 13 साल रहा हो वो क्या मांगता हो। उन्होंने कहा हुजूर आपने जो अपनी खिदमत में रखा इसके लिए इसलिए क्या काम है, तुझसे मांगू मैं तुझी को कि सब कुछ मिल जाए, 100 सवालों से यही एक सवाल अच्छा। फरमाया कुछ तो मांग। वो कहते अगर देना ही चाहते हो तो ये बताओ जिसम पर मक्खियां क्यों नहीं बैठती, बस इतना बता दो। ये आपके बौलों पर रात जमीन खा जाती, पसीना खुशबुएं छोड़ता, वजह क्या है, फुदला जात जमीन निकल जाती, मक्खियां आपसे दूर रहती, आप खंखारते भी नहीं, नाक की रीढ़ भी साफ नहीं करते, पसीना निकले खुशबुएं फैलती, वजह क्या। कहते पूछा तन्हाई में था तबीयत में जला ला, मिंबर पे चढ़ के ऐलान फरमा दिया ये खिजर का सवाल है मेरा जवाब सुनो। मजमा इकट्ठा हो गया, मिंबर पे बैठ के आपने सीने पे हाथ रखा, रख के फरमाता तल्ला है हादा वजूद जद्दी ला वजूद अब्दुल कादिर, अल्लाह की कसम ये जिस्म जो तुम्हें नजर आता है जाहिर में अब्दुल कादिर का है, हकीकत में मेरे नाना मुस्तफा का फैज तोड़ रहा है। आला हजरत इमाम अहमद रजा ने भी कलम उठाया इस पर, वो कहते मुस्तफा के तने बेसाया का साया देखा, जिसने देखा मेरी जान जलवाए थे बातें। हुजूर गौसे आजम अब्दुल कादर जिलानी को रब ने इतने मर्तबे अता फरमाए, और हुजूर गौसे आजम अब्दुल कादर जिलानी का ये ऐलान फरमाते इन यदी अला मुरीदी कसमाए अला लार्द इल्लम यकुन मुरीदी जय्यदन फआना जय्यदन। फरमाते हैं मेरा हाथ मेरे मुरीदों पर इस तरह साया फिगन रहता है जिस तरह जमीन के ऊपर आसमान साया रहता है, जिस तरह आसमान जमीन से नहीं हटता इस तरह मेरा हाथ मेरे किसी मुरीद से नहीं हटता, हर वक्त मैं उसकी निगरानी करता रहता। ये हुजूर गौसे आजम अब्दुल कादर जिलानी रजी अल्लाह ताला को रब ने मर्तबे अता फरमाया, एक मर्तबा मिंबर पर चढ़ के ऐलान करता अल्लाह की कसम अगर मेरी जुबान पर शरीयत की मोहर न होती मैं वो बताता जो घरों से खा के आता, मैं वो बताता जो घरों में छोड़ के आता। मेरे सामने तुम्हारा जाहिर और बातिन शीशे और कांच की बोतलों की तरह जिनका अंदर भी नजर आता है जिनका बाहर, और खुद आपका फरमान है नजर तो इला बिला दिल्ला है जमान का हर गलत मिला हुक्मत साली। कहते अल्लाह की अता मुझ पर ऐसे हुई कि पूरी कायनात के सारे शहर मेरे सामने इस तरह पड़े जैसे इंसान की हाथ की हथेली पर राई के चंद दाने रखे, हर शहर को मुलादा फरमा।
بلند آواز سے سبحان اللہ کہا. اور غوث اعظم عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا میرے مجھے اللہ نے وہ مرتبہ عطا کیا ہے کہ میں نے داروغہ جہنم حضرت مالک سے پوچھا ہل لک اصحابی احد, ذرا بتا مجھ کو تیرے پار کوئی قادری بھی ہے؟ سبحان اللہ کون, چہرے سے سلوٹے اتار کے ذرا سبحان اللہ کون. یہ محفل ذرا ہے بڑی عمدہ اونچے درجے کی, اس میں کلام تو ہو نہیں سکتا آپ کو ہنسانے والا. غوث اعظم عبد القادر جیلانی کہتے میں نے داروغہ جہنم سے پوچھا بتا کوئی میرا مرید بھی آیا تیرے پاس؟ سبحان اللہ کہو نا, داروغہ جہنم سے پوچھتے. کہتے آگے سے مجھے کہتا ہے آپ نے سارے ہی بندے سفارش کر کے رب کی رحمت کے کھاتے میں ڈلوا لی, کوئی رب کے غضب کے لیے چھوڑا ہوتا تھا تو دوزخ میں آتا. اسی لیے اعلی حضرت بھی کہتے تجھ سے در, در سے سگ اور سگ سے ہے مجھ کو, میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا. اس نشانی کے جو سگ ہے نہیں مارے جا رہے, حشر تک رہے میرے گلے میں پٹا. اور بڑی مشہور کرامتوں میں سے آپ کی یہ کرامت بڑی مشہور, فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ فجر کی نماز ادا فرمائی, نماز پڑھنے کے بعد فور آپ سرزمین بغداد کے قبرستان میں تشریف لائے اور ایک قبر کی پینتی میں کھڑے رہے. اتنی دیر کھڑے رہے, فجر کی نماز اشراق پڑھ کے آئے تھے کھڑے مسلسل, یہاں تک کہ سورج چاش کے وقت پہ آیا, سخت گرمی پڑنے لگی, سر پہ آ گیا, لوگوں کی چوٹیوں سے پسینہ بہ بہ کر پاؤں تک اترنے لگا. غوث اعظم عبد القادر جیلانی قبر پہ کھڑے, بڑی دیر کے بعد پھر تھوڑا مسکرائے, پھر مسافر کے لیے ہاتھ اپنا آگے بڑھایا, پھر دعا کی, پھر کہا آؤ چلے. مریدوں نے پوچھا حضور یہ کیا مسئلہ ہوا؟ فرماتے ہیں میں اور صاحب قبر جس پہ کھڑا ہوں آج سے ٹھیک 28 سال پہلے جمعۃ المبارک کی نماز پڑھنے کے لیے فلاں جگہ سے چلے فلاں جامع مسجد میں آ رہا ہے, کہتے درمیان میں دریا پڑتا تھا, اتفاق ایسا ہوا میں اپنے دھیان سے جا رہا تھا, یہ صاحب قبر بڑے عالم دین تھے, میں بھی ان کے ساتھ پڑھتا تھا اس وقت, چلتے چلتے اچانک میں کنارے کنارے چل رہا تھا, انہوں نے مجھے اپنے ہاتھ سے دھکا دیا اور کہتے میں دھیان نہیں کیا تھا اس وقت, تو میں اس دھکے کی وجہ سے دریا میں گر گیا. اور یہاں پر فرماتے گرتے گرتے وقت میں نے غسل جمعہ کی نیت کر, یعنی حوصلے کا یہ حال تھا, بندہ پل سے گرا ہو نیچے ہوش رہتا ہے. فرماتے اس وقت بھی میرے اوسان کا حال یہ تھا, میں نے گرتے گرتے غسل جمعہ کی نیت, ایک لباس میں نے پہنا ہوا تھا, ایک لباس میرے پاس تھا, سخت سردی پڑ رہی تھی. فرماتے دریا کا پانی اس قدر تیز بہ رہا تھا اور اس قدر گہرا تھا کہ باوجود میری کوشش کے جو لباس میرے پاس محفوظ تھا وہ بھی پانی کے اندر بھیگ گیا. آہستہ آہستہ میں کنارے لگا, اپنے کپڑے میں نے نچوڑے اور پھر ان کے قریب آئے. کہتے ان کے مریدوں کا ایک بڑا بڑا لشکر تھا ان کے ساتھ, انہوں نے مجھے مذاق کا نشانہ بنانا چاہا لیکن انہوں نے بڑی سختی سے ان کو ڈانٹا اور کہا میں تو اس کو آزماتا رہتا ہوں, جب بھی آزماتا ہوں یہ حوصلے کا پہاڑ ثابت ہوتا, آج بھی اس کی یہی کیفیت رہی کہ یہ گرتے گرتے غسل جمعہ کی نیت کرتا. کہتے وہ بات گئی اور ہو گئی, بعد میں ان کا انتقال ہو گیا لیکن میں اپنے معاملات میں مصروف رہا, آنے کا موقع ہی نہیں ملا. کہتے آج فجر کی نماز کے بعد میرے دل میں خیال آیا میرا ساتھی گزر گیا, چلو اس کا پتہ کریں. کہتے میں آیا ہوں قبر پہ کھڑا ہوا, جھانکا میں نے قبر میں, دیکھتا کیا ہوں اس کی قبر حد نگاہ تک کشادہ تھا, اس کے اندر جنت کا سبزہ بچھایا, درمیان میں ایک تخت رکھا, اس کے اوپر یہ صاحب قبر بیٹھے تھے. اور حال کیا ہے, سفید رنگ کا ریشمی حلہ اس کو پہنایا گیا, ہاتھ میں سونے کے کنگن پہنایا گیا, سر پہ سونے کا تاج رکھا گیا, پاؤں میں سونے کی تاروں کا بنا ہوا جوتا پہنایا گیا. سبحان اللہ کون نظر آ رہا. فرماتے میں دیکھتا ہوں چہرہ بڑا مسکرا رہا ہے اور بڑا اللہ کا کرم ہے, میں نے شکر ادا کیا رب ذوالجلال کا, ہمارے ساتھی پہ اتنی مہربانی ہوگی, سونے کا جوتا سونے کے کنگن لباس سبز رنگ کا ان کو ریشم کا پہنایا گیا, سر پہ سونے کی تاروں کا بنا ہوا تاج پہنایا گیا, اس قدر حد نگاہ تک قبر کشادہ کی مہربانی کی,
کہتے میں دیکھتا کیا ہوں کہ یہ صاحب قبر بڑا خوش ہے لیکن اس کا جو بایاں ہاتھ ہے وہ ہلتا ہے. میں نے پوچھا ہر شے اللہ کا کرم ہو گیا یہاں کیا ہوا؟ کہتے رب نے مہربانی بڑی کی ہے لیکن یہ فرمایا اس ہاتھ سے تو نے عبد القادر میرے دوست کو دھکا دیا. جب تک وہ معاف نہ کرے تجھے معافی مل ہی نہیں سکتی. حضرت غوث آدم عبد القادر جیلانی کہتے آ گئے ہیں تو پھر جا تمہیں معاف کر دیں. کہتے وہ معاف کیا ہے تو پھر میرے لیے دعا بھی کرو تاکہ اللہ میرا ہاتھ درست کر دے. کہتے پھر میں نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے, میری دعا پر آمین ہر ولی کہہ رہا ہے, رجال الغیب میری دعا پر آمین کہہ رہے ہیں. فرماتے پھر میں دیکھا میں نے میری دعا کے نتیجے میں رب نے پھر اس کا ہاتھ درست کر دیا. پھر میں نے اس کی طرف ہاتھ بڑھایا اور مصافحہ کیا. یہ حضور غوث اعظم عبد القادر جیلانی کے مرتبوں میں سے مرتبہ ہے. اور حضرت مجدد الفسانی فرماتے رضی اللہ تعالی عنہ بڑا لمبا تذکرہ کر کے آخر میں لکھتے ہیں, فرماتے ہیں سرکار غوث اعظم کا جو فرمان ہے افلت شمس الاولین و شمس ہونا ابدا لا افق الا لا تغربوا, اس کا معنی اعلی حضرت نے کیا سورج اگلوں کے چمکے سے چمک کر ڈوبے افق نور پہ ہے مہر ہمیشہ. کہتے ہیں اب غوث اعظم کے آ جانے کے بعد قیامت تک جب تک امام مہدی نہ آ جائیں جس کو جو فیض ملے گا عبد القادر جیلانی کے صدقے سے رب ذو الجلال جس کو بھی عطا کرے گا ان کے تمثل سے. یہ حضور غوث اعظم عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مرتبہ عطا فرمائے تو اعلی حضرت نے تو ان کی خدمت عالیہ میں کلام کرتے ہوئے کلام ہی توڑ دیا اور یہاں تک فرما دیا ہے. فرماتے ہیں کہ وہ ہستی جس کو قطبیت کبریٰ ملے اس کو کہا جاتا ہے جو تمام غوثوں کا غوث, تمام دوروں کے غوثوں کا غوث, غوث اپنے اپنے وقت میں جس کی بارگاہ کی گدائی کر کے غوثیت کے مرتبے پر فائد ہوتے, جس کے نائب ہو کر غوث بنتے ہو, وہ حضرت امام حسن مصطفیٰ کے بعد ایک ہی ہستی ہے جس کا نام عبد القادر جیلانی. اور جب تک امام مہدی آ نہ جائے یہ قطبیت کبریٰ کا مرتبہ فیض دینے کا غوث اعظم کے پاس رہے گا, ہر کہیں کو فیض ان کے دروازے. اللہ تعالی ہم سب پہ اپنا رحم و کرم فرمائے. وقت اگر اجازت دیتا تو میں بہت کلام کرتا آپ کی خدمت عالیہ میں اس مضمون پہ, تو دوران گفتگو مجھ سے کوئی غلطی سردد ہوئی ہو اللہ سے معافی کا طلبگار ہوں, آپ لوگوں سے معافی کا طلبگار ہوں. وآخر دعوانا الحمدللہ.